بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابه أجمعين أما بعد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا صدق الله مولانا العظيم محترم دوستوں بزرگوں اور ساتھیوں اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت کریمہ میں خاندانی نظام کو بیان فرمایا ہے اور خاندان میں تین طریقے سے ایک شخص جو ہے وہ جڑتا ہے ایک طریقہ تو اس کا جو ہے ددیال کا ہوتا ہے جس کو ہم دادیال بولتے ہیں ایک نانیحال کا ہوتا ہے اور تیسرا جو طریقہ ہوتا ہے وہ سسرال کا ہوتا ہے یہ تین طریقے سے جڑ کر ایک خاندان مرتب ہوتا ہے جب زمین پر وہ آتا ہے دنیا میں وہ آتا ہے تو آتے ہی دو رشتے تو فوراً ہی اس کے ساتھ لگ جاتے ہیں باپ کی طرف سے جتنے رشتے دار ہوتے ہیں وہ سب دادیالی کہلاتے ہیں ماں کی طرف سے جتنے رشتے دار ہوتے ہیں وہ سب نانیحالی کہلاتے ہیں اور اس پر وہ ختم نہیں ہوتا بلکہ اس کے بعد ایک اور سلسلہ جب بڑا ہو جاتا ہے تو ایک دوسرا سلسلہ اس کے لیے شروع ہوتا ہے اس کو کہتے ہیں سسرالی اور اللہ تعالیٰ نے انسان کو انس سے پیدا کیا ہے تو وہ اکیلا نہیں رہ سکتا تو اس کے ساتھ یہ سب کے سب لوگ ہوں گے اور ایک اعتدال ہوگا ایسا بھی نہیں ہوگا کہ سب کے سب لوگ ہمیشہ جڑے رہیں گے اور ایسا بھی نہیں ہوگا کہ کبھی کوئی اس کے ساتھ ہی نہ ہو اس لیے شریعت کا جو قانون ہے وہ بہت خوبصورت بہت بہترین قانون ہے اس کے متعلق ایک بزرگ عالم ہے حضرت مولانا خالد سیف اللہ صاحب رحمانی دامت برکاتہم ان کا مضمون میں چاہتا ہوں کہ پورا کا پورا مضمون آپ کو پڑھ کر سنا دوں خاندان کی بنیاد کن چیزوں پر ہے خاندان کیسا ہونا چاہیے اور خاندان کے فوائد کیا ہیں ان تمام باتوں کے متعلق حضرت کا ایک مضمون ہے اللہ تعالیٰ نے انسان کو بہترین تخلیقی ڈھانچے سے نوازا ہے اس لیے قرآن نے کہا لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم سب سے خوبصورت مخلوق میں اگر کوئی چیز ہے وہ اللہ تعالیٰ کی جو بنائی ہوئی جتنی ساری چیزیں اللہ کی بنائی ہوئی سب سے خوبصورت مخلوق انسان ہے اور اس کی شرافت اور کرامت کا تاج پہنایا انسان کو اس لیے دیکھیں آپ کہ اس انسان کو پیدا کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرشتوں سے اس سے سجدہ کروایا جبکہ فرشتے تو معصوم ہیں انسان سے تو گناہ ہوتا ہے مگر فرشتوں سے گناہ نہیں ہوتا اس کے باوجود سجدہ فرشتوں سے کروایا تو اس سے بڑھ کر اس کی عزت اور اس کی کرامت اور اس کی شرافت کیا ہو سکتی ہے کہ ایک ایسی مخلوق جس سے کوئی گناہ ہی نہیں ہوا وہ اس کے سامنے اللہ کے حکم کی وجہ سے سجدہ کر رہی ہے وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ اللہ تعالیٰ کی طرف سے انسان کی توقیر و تکمیر کا تکریم کا اوج کمال یہ ہے کہ اسے فرشتوں سے سجدہ کرایا اور شیطان کو صرف اسی لیے عالم بالا سے اتار پھینکا گیا کہ اس نے انسان کو حقیر سمجھ کر سجدہ کرنے سے انکار کیا ہے یعنی جو شیطان اور ابلیس راندہ درگاہ ہوا اور اللہ تعالیٰ کے دربار سے نکالا گیا وہ اس حکم کی وجہ سے کہ اللہ تعالیٰ نے حکم دیا تھا ابلیس کو بھی کہ وہ انسان کو سجدہ کرے اس نے انکار کر دیا اور اسی وجہ سے وہ نیچے اتارا گیا اور اس اترنے کی وجہ سے اس کے اندر جو دشمنی ہے وہ زندگی بھر انسان سے نبھاتا رہے گا یعنی انسان کو بار بار پریشان کرتا ہی رہے گا اللہ تعالیٰ نے بنی نوع انسان پر یہ احسان بھی کیا کہ اس کو قوت تسخیر سے نوازا وہ سمندر کی تہوں کو ٹٹول رہا ہے سمندر کی تہ میں جا کر وہ بہت ساری چیزیں نکال سکتا ہے اور نکال رہا ہے وہ حد نظر سے دور سیاروں پر اپنی کمندے پھینک رہا ہے وہ ہوا کے دوش اور سمندر کی متلاطم موجوں کی پشت پر سوار ہو کر ہزاروں میل کا سفر طے کر لیتا ہے اب دیکھیں 1000 کلومیٹر کا سفر 1 گھنٹے میں طے ہو جاتا ہے اور جو جدید ٹیکنالوجی ہے وہ تو اس سے بھی بہت آگے ہے کہ ایک جو ہے وہ دن کے اندر پوری 3 مرتبہ پوری دنیا کا چکر لگا سکتا ہے
ہر صبح جب طلوع ہوتی ہے تو کائنات کی چھپی ہوئی حقیقتوں کے انکشافات اور نئے نئے آلات کی اختراع میں انسان کی فتح مندی کا مزدہ سناتی ہے، لیکن جہاں اس کی عقل و دانش کی صحت ترازیوں کے آگے کائنات دم بخود ہے، یعنی اس کی عقل کی وجہ سے ساری کائنات مسخر اس کے سامنے بالکل ایسی ہو گئی کہ وہ جو چاہے وہ کر سکتے ہیں، اس کے باوجود وہیں یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ وہ جسمانی اعتبار سے بے حد کمزور اور نحیف ہے۔ انسان یہ عقل کے اعتبار سے بہت زبردست ہے مگر جسمانی اعتبار سے بے حد کمزور اور نحیف ہے اور محتاج اور ضرورت مند ہے۔ دنیا میں جتنے جاندار ہیں وہ بمقابلہ نومولود انسان کے جلد اپنے پاؤں پر کھڑے ہوتے ہیں۔ دنیا میں بہت سارے جاندار پیدا ہوتے ہی چلنا شروع کر دیتے ہیں، کچھ پرندے وہ تھوڑے دن کے اندر اڑنا شروع کر دیتے ہیں، کچھ اور کیڑے مکوڑے ان کے لیے تو کوئی مسئلہ ہی نہیں، وہ آئے اور دنیا میں فوراً وقت بھی گزار اور تھوڑی دیر میں چلے بھی گئے، پیسو مچھر کیا ان کی کیا عمر ہوتی ہے، کچھ نہیں۔ تو یہ پیدا ہونے کے بعد ایک لمبا وقت ان کو طے نہیں کرنا پڑتا کہ ابھی چلنا سیکھیں گے، پھر بولنا سیکھیں گے، پھر جو ہے وہ کچھ کمانا سیکھیں گے، ایسا کوئی معاملہ نہیں ہوتا۔ بعض جانور چند گھنٹوں میں چلنے پھرنے لگتے ہیں اور اپنی غذائی ضرورت خود پوری کر لیتے ہیں، بعض چند دنوں میں اور بعض چند مہینوں میں، لیکن انسان کو صرف آنکھ کھولنے میں کئی گھنٹے لگتے ہیں۔ آنکھ کھولنے میں ہی آتی فوراً آنکھ کھول کے دیکھنے نہیں لگتا چاروں طرف، مہینوں میں وہ بولنا شروع کرتا ہے اور سالوں میں چلنا پھرنا۔ بلوغ اور شباب کی منزل کو پہنچنے میں اسے 15-16 سال لگ جاتے ہیں، بالغ ہوتے ہوتے 13-14-15-16 سال میں جا کے وہ آدمی بالغ ہوتا ہے۔ پھر شعور کی پختگی یعنی سمجھنے کی صلاحیت جو ہے، جذبات میں اعتدال، اس لیے کہ جب جوان ہوتا ہے تو خون گرم ہوتا ہے اور خاص طور سے شروع جوانی میں تو بہت ساری ایسے بے تکی کام اور بے تکی باتیں کر جاتا ہے جو اس کی شخصیت کو جچتی نہیں ہے، میل نہیں کھاتی، مگر خون کے گرم ہونے کی وجہ سے وہ کچھ کا کچھ کر جاتا ہے۔ تو جذبات میں اعتدال، فکر میں گہرائی وغیرہ کے لیے بھی سالہا سال مطلوب ہوتے ہیں۔ اس لیے بہت سی مرتبہ کہتے ہیں جوان ابھی اس کی عقل میں پختگی نہیں آئی، سوچنے کی جو صلاحیت ہے وہ ابھی مضبوط ہوئی نہیں ہے، اس لیے وہ طویل عرصے تک اپنے والدین کا، بزرگوں کا اور دوستوں کا، استاذوں کا اور مربیوں کا، بہتر مشورے دینے والوں کا اور اس کا ہمدردی رکھنے والوں کے جذبہ رکھنے والوں کا محتاج ہوتا ہے۔ اس سے جو ہمدردی رکھتے ہیں ایسے جذبہ رکھنے والے رہنماؤں کا بھی وہ محتاج رہتا ہے۔ اس لیے انسان کو سب سے زیادہ خاندان کی ضرورت پڑتی ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا جن لوگوں کا خاندان نہیں ہے ان کی تربیت نہیں ہو سکتی۔ آپ بہت سی مرتبہ ایسا دیکھا ہوگا سڑک پر کچھ لوگ گم ہو گئے ہیں، برسوں سے اپنے گھر سے دور چلے گئے کوئی وجہ سے، یا کسی نے ان کو اٹھا کر کہیں دور لے جا کر رکھ دیا ہے، تو وہ بے تربیت بڑے ہوتے ہیں، پھر وہ دسیوں جرائم بھی کرتے ہیں۔ اگر ماں باپ کا سایہ اس کے سر سے اٹھ جائے تو وہ ایک خزاں رسیدہ درخت کی طرح اپنے آپ کو بے سایہ اور بے سہارا محسوس کرتا ہے۔ اگر وہ بھائی بہن سے محروم ہو جائے تب بھی اسے اپنی تنہائی کا احساس ہوتا ہے۔ اگر کچھ اور بزرگ اور رشتے دار، دادا دادی اور نانا نانی نہ ہو تو وہ غیر معمولی خلا محسوس کرتا ہے۔ اگر چچا پھوپھی ماموں اور خالہ سے محروم ہو تو اسے لگتا ہے جیسے اس کے گرد اپنے خاندان کا حفاظت حصار نہیں ہے۔ پھر جوانی کی دہلیز پر قدم رکھنے کے بعد جب تک شریک حیات کا ساتھ حاصل نہ ہو جائے اس کی زندگی بے سکون ناسودہ ہوتی ہے۔ جب تک اس کی شادی نہ ہو، جوان ہونے کے بعد اس کی زندگی میں سکون اور چین نہیں ہوتا۔ اس لیے تو قرآن نے جو ہے وہ جب بیوی کا لفظ استعمال کیا تو کہا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا، وہ اس لیے اللہ تعالیٰ نے بنائی ہے یعنی بیویاں، تاکہ اس کے پاس جا کر تم سکون حاصل کرو۔ اب آگے خود اس کے گھر میں پھول کھلنے لگتے ہیں، جب میاں بیوی کا ملاپ ہوگا تو آگے اس کے گھر میں پھول کھلتے ہیں، وہ صاحب اولاد ہوتا ہے، اس سے غیر معمولی نفسیاتی مسرت اس کو حاصل ہوتی ہے۔ اس لیے کہ جب بھی شادی ہوتی ہے فوراً سب سے پہلے فکر آدمی کو جو ہے اولاد کی ہوتی ہے، تھوڑا سا وقت گزرتا نہیں ہے کہ پھر آدمی پریشان ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے۔ یہ انسانیت ہے، جو لوگ اولاد سے بیزار ہیں وہ غیر فطری لوگ ہیں۔ اب دنیا میں ایک طبقہ وہ بھی ہے جو اولاد بیزاری کا شکار ہے، بالکل اولاد ہی نہیں چاہتا، بلکہ وہ جوڑ رہنا ہی نہیں چاہتے، وہ بس اپنی نفسانی خواہش پوری کر کے معاملہ ختم کر دینا چاہتے ہیں، اور بیٹوں اور بیٹیوں کے بغیر اسے اپنی تگودو اور جدوجہد بے معنی نظر آتی ہے۔ اس لیے کہ آدمی جو بھی کچھ کما رہا ہے، بہت سی مرتبہ یہ جملہ نہیں سنتا کہ شادی اور بیوی بچوں کے لیے تو ساری محنت کر دیں ورنہ ایک درخت کے نیچے بھی زندگی تو گزر سکتی ہے۔ اور حقیقت بات ہے کہ آدمی جو بھی کچھ شادی کے بعد یا جوان ہونے کے بعد جو کرتا ہے تو اس کی پہلی فکر یہ ہوتی ہے میری بیوی خوش رہے،
اس کے بعد دوسری فکر یہ رہتی کہ میری بچوں کا مستقبل بہتر ہو جائے. اسی وجہ سے وہ بہت ساری مرتبہ غلط کام بھی کرنے کے لیے تیار ہوتا ہے. پھر سسرالی خاندان کے ذریعے وہ اپنے آپ میں مزید توانائی محسوس کرتا ہے. یعنی جب سسرالی رشتہ دار اس کے ساتھ ملنے لگتے ہیں, جب اس کا جو ہے وہ دوسرے خاندان سے تعلق ہو جاتا ہے, تو وہ یہ نہیں کہتا کہ میرے تین بھائی ہیں, وہ یوں کہتا ہے میرے تین اپنے بھائی بھی اور تین دوسرے بھائی بھی ہیں. اس لیے اردو میں اس کے لیے لفظ ہے برادر نسبتی, سالہ نہیں ہے, برادر نسبتی لفظ ہے, یعنی نسبتی بھائی ہے. یہ سالہ جو ہے وہ تو بھونڈا لفظ ہے, مگر اب استعمال ہی سالہ ہوتا ہے. برادر نسبتی کہا جائے تو شاید وہ لغت کھول کے دیکھے گا اور اس کے بعد جا کے اس کو معنی سمجھ میں آئے گا. پھر سسرالی خاندان کے ذریعے وہ اپنے آپ میں مزید توانائی محسوس کرتا ہے. غرض یہ کہ انسان کی فطرت چاہتی ہے کہ وہ خاندان کا حصہ بن کر رہے, اکیلے اکیلے زندگی نہ گزارے. خاندان کا ایک فائدہ تو یہ ہے کہ وہ اس کے لیے حفاظتی حصار ہوتا ہے, یعنی ایک بارڈر ہوتی ہے, لوگ اس کو چھیڑ نہیں سکتے. بہت سی مرتبہ ایسا ہوتا ہے اکیلا آدمی ہوتا ہے, لوگ اس کو دبا دیتے ہیں, لوگ اس کے ساتھ ظلم کا سلوک, ظالمانہ سلوک کرتے ہیں, مگر جب خاندان برابر ہوتا ہے, کچھ لوگ اس کے گاؤں دیس کے بھی پاس میں ہوتے ہیں, تو کہتے ہیں نہیں اس کو چھیڑنے جیسا نہیں ہے, اس لیے کہ اس کے بہت سارے رشتہ دار یہاں ہیں. اگر کوئی شخص اس پر زیادتی کرے تو انسان یہ سمجھ کر اپنا دفاع کرتا ہے کہ اس کی پشت پر اس کا پورا خاندان ہے. اور خود زیادتی کرنے والے کو بھی یہ خیال ہوتا ہے کہ ہمیں تنہا ایک شخص کا نہیں بلکہ پورے خاندان کا مقابلہ کرنا ہے. اسی لیے شریعت نے قتل کی دیت خوب بہا یعنی قاتل کے قریب ترین رشتہ داروں کے ذمے رکھی ہے, جس کو عاقلہ کہتے ہیں. اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ جب اسلامی نظام ہو حکومت میں, یعنی حکومت چلانے میں نظام اسلامی ہو, تو باقاعدہ اسلام نے اس کے لیے مسائل اور اصول اور ضابطے رکھے ہیں کہ اگر کسی نے کسی کا مرڈر کر دیا, اب یہ کہ مرڈر ثابت ہو گیا, پتہ چل گیا کہ اسی نے قاتل یہی ہے, تو ایک تو یہ کہ قصاص میں قتل کیا جائے گا اگر جان بوجھ کر اس نے قتل کیا ہے, اور اگر جو ہے وہ جان بوجھ کر نہیں ہوا, وہ کسی اور کو مارنے جا رہا تھا یا بھول سے کوئی اس کو جو ہے مان لیجئے کہ وہ ہرن کا شکار کرنے جا رہا تھا, دوسرے کو لگ گیا, یعنی انسان گزر گیا اس کو لگ گیا, یا یہ کہ قصاص جان بوجھ کر قتل کیا ہے مگر اس کے باوجود مقتول یعنی جو آدمی مرا ہے اس کے ورثہ اس بات پر راضی ہو کہ کچھ دے کے چھوڑ دیا جائے, تو اسلام نے 100 اونٹ دیت رکھی ہے. 100 اونٹ, اب 100 اونٹ کی جو قیمت بنے گی, مان لیجیے کہ 50,000 روپے کا اگر ایک اونٹ ہے, 50,00,000 روپے دیت ہے. اب وہ جو دیت ہے نا اس کے قریبی رشتہ داروں پر ہے, یعنی قاتل بھی دے گا اور قاتل کے قریبی رشتہ دار بھی اس کی دیت میں سپورٹ کریں گے. قاتل تو دے گا ہی, جس نے مرڈر کیا ہے وہ تو دے گا, اس کے ساتھ جو دوسرے لوگ ہیں, دوسرے قریبی رشتہ دار ہیں, وہ بھی اس کی دیت میں سپورٹ کریں گے, وہ بھی اس کا کچھ نہ کچھ مال کا حصہ کچھ اپنی طرف سے, یعنی 50,00,000 روپے وہ اکیلے پر ذمہ نہیں لازم نہیں ہے. اور یہی وجہ ہے کہ جب آدمی کوئی غلطی کرے گا تو سارے رشتہ دار اس کو روکیں گے کہ تو اکیلا تھوڑی پھنسے گا, ہم سب پھنسنے والے ہیں. تو جرم پر روکنے کا نظام اسلام کا دیکھیں آپ, اسلام, اس لیے اسلامی نظام سے بہتر نظام زمین پر کوئی آ ہی نہیں سکتا. یہ ہم اپنے عقیدے کا حصہ بنائیں, اسلامی نظام سے بہتر کوئی نظام نہیں ہو سکتا. دنیا کتنے قوانین بنائے اور کتنے نظام نئے نئے لاگو کرے, مگر وہ سارے کے سارے نظام بننے سے پہلے بگڑ جاتے ہیں. ایک بل پاس ہونے میں 10 مرتبہ بحث ہوگی, اس کے باوجود وہ بل ناکار اور بالکل ناقص ہی رہتا ہے, اگرچہ بزور طاقت اس کو نافذ کر دیا جائے. قاتل کے قریب ترین رشتہ داروں کی ذمہ رکھی ہے, جس کو عاقلہ کہتے ہیں, تاکہ ایک طرف قاتل پر عائد ہونے والی اس بڑی مالی سزا کو رشتہ داروں پر تقسیم کر دیا جائے. ایک آدمی مثال کے طور پر قتل کرنے والا اتنا جو ہے وہ باصلاحیت مالی اعتبار سے نہیں تھا کہ وہ اتنی بڑی رقم جو ہے وہ دیت کی دے سکے, وہ سب مل کر دیں گے تو آسانی سے ادا ہو جائے گی. دوسری طرف مقتول کے ورثہ کو جب اتنی بڑی رقم ملے گی تو وہ اپنا اس آدمی کے جانے کی وجہ سے جو مالی پریشانی ہے اس میں کچھ نہ کچھ جو ہے وہ سپورٹ اور فائدہ ہوگا, اور وہ اس کے لیے قابل برداشت ہو سکے. دوسری طرف جو اعزہ اور اقارب ہیں وہ بھی محسوس کریں گے کہ اپنے خاندان کے ایک فرد کو جرم سے باز رکھنے کے لیے سبھی ذمہ دار ہیں, ورنہ کیا ہوتا ہے, بھتیجا کیا کر رہا ہے اس سے کیا فرق پڑتا ہے, وہ جانے اس کا کام جانے. عام طور پر لوگ کہتے ہیں میری اولاد تھوڑی ہے, لوگ اپنی اولاد کو بھی گناہ سے روکنے کے لیے تیار نہیں ہے, ورنہ جرمانے میں ہمیں بھی شریک ہونا پڑے گا. اس لیے کہ جب کوئی بھتیجا کام کرے گا, چچا کو بھی اس کی دیت کی طرف دیت میں جو ہے پیسہ دینا پڑے گا. اسلام سے پہلے عربوں میں یہی خاندانی نظام تھا جس کے ذریعے لوگوں کا تحفظ ہوتا تھا, اور آج بھی قبائلی علاقوں میں یہی نظام لوگوں کی جان و مال کا محافظ ہے. بہت سارے جو قبائلی علاقے ہیں وہاں یہ نظام رائج ہے. خاندان کا دوسرا بڑا فائدہ یہ ہے کہ اس سے کمزوروں, غریبوں,
معذور اور بوڑھوں اور یتیموں اور بیواؤں اور خواتین کی کفالت کا نظم ہوتا ہے. اس لیے کہ اسلام نے مستقل یہ نظام رکھا ہے کہ اگر رشتہ دار میں کوئی یتیم ہو گیا اور وہ لوگ غریب ہیں تو ان کی مال کی ذمہ داری دوسرے رشتہ داروں پر عائد ہوتی ہے. مان لیجئے کہ بھائی کا انتقال ہو گیا تو بچے ہیں اس کے, تو چچا اس کی کفالت کرے گا. اسی طریقے سے اگر کوئی عورت بیوہ ہو گئی ہے تو اس کے باپ کی ذمہ, اس کے بھائیوں کے ذمہ اس کی کفالت ہے. بیوہ کو ایسے چھوڑ نہیں دیا جائے گا, بلکہ اگر وہ اور کوئی عورت کا شوہر کا انتقال ہو گیا تو اس کے انتقال کے بعد اگر وہ دوسرا نکاح کرتی ہے تو بہت اچھی بات ہے, اور اگر اس کا دوسرا نکاح کرنے کا ارادہ نہیں ہے تو اس کے رشتہ داروں میں اگر باپ زندہ ہے تو باپ اس کی ذمہ داری اٹھائے گا, بھائی زندہ ہے تو بھائی اس کی ذمہ داری اٹھائیں گے. اس کو بے آسرا اسلام نے نہیں رکھا. اور اگر ایسے موقع پر نہیں اٹھائیں گے تو گنہگار ہوں گے. ایسے ہی متعلقہ عورت ہے, یعنی جس عورت کے طلاق ہو گیا تو طلاق کے بعد بھی اگر وہ دوسرا نکاح کرے تو سب سے اچھی بات ہے. اس لیے کہ اسلام نے بے نکاحی کو پسند نہیں کیا بار بار. یہ تو غیر مسلموں کے ساتھ رہنے کی وجہ سے ہمارے ہاں معاشرے میں یہ چیز بری سمجھی جانے لگی ہے کہ عورت بیوہ ہو گئی اب اس کا دوسرا نکاح نہیں ہو سکتا, یا متعلقہ ہو گئی دوسرا نکاح نہیں ہو سکتا. نکاح کی کوئی عمر نہیں ہے شریعت میں, نکاح کی کوئی عمر نہیں ہے, نہ کم میں نہ زیادہ میں. 70 سال کی بڑھیا اگر نکاح کرنا چاہے تو کر سکتی ہے. 70 سال کی بڑھیا اگر نکاح کرنا چاہے شریعت اس کو روکے گی نہیں, شریعت نہیں روکتی. اس لیے کہ نکاح سے صرف جنسی خواہش پوری نہیں ہوتی, اس کے علاوہ بھی بہت سارے اور مسائل جو ہیں وہ نکاح ہی کے ذریعے سے حل ہو سکتے ہیں. ہمارے ایک بزرگ کے متعلق میں نے پڑھا کہ انہوں نے تقریباً 100 کے قریب ان کی عمر تھی, انہوں نے نکاح کیا. کیوں؟ اس لیے کہ ان کو ایک ایسی جگہ پر جو ہے وہ ناسور ہو گیا تھا کہ جس کے لیے دوسرے لوگ جو ہے وہ ان کی خدمت نہیں کر سکتے. انہوں نے نکاح کیا, نکاح کرنے کے بعد وہ جو ان کی بیوی تھی, بیوی تو جسم کے کسی بھی حصے کو دیکھ بھی سکتے اور ہاتھ بھی لگا سکتی ہے, اور وہی مستقل ان کی خدمت کرتی تھی. ہمارے یہاں لوگوں میں اتنے بڑھاپے میں نکاح کیا, یہ بات بار بار اس لیے کہنی پڑتی ہے کہ دیکھیں بے نکاحی کی وجہ سے جتنی ابتری اور جتنی بے حیائی اور جتنے نقصانات ہیں اس سے زیادہ کسی اور سے نقصان ہے ہی نہیں. اس لیے کوئی آدمی 15 میں اور 12 میں نکاح کرتا ہے, 60 اور 70 اور 80 میں نکاح کرتا ہے. نکاح کو مایوب سمجھنا یہ بہت بڑا گناہ ہے. ایک ہوتے ہوئے دوسرا کرتا ہے تو, دو ہوتے ہوئے تیسرا کرتا ہے تو, تین ہوتے ہوئے چوتھا نکاح کرتا ہے تو بھی مایوب سمجھنا بھی گناہ ہے. یعنی اس کو برا سمجھنا ہی گناہ ہے. اس کے اوپر تانو تشنی تو بہت آگے کی چیز ہے, اس کو برا سمجھنا گناہ ہے. اور اسلامی تعلیم نہ ہونے کی وجہ سے یہ سب باتیں ہیں. دیکھیں ایک آدمی نیک ہو سکتا ہے, نمازی ہو سکتا ہے, مگر اسلامی معلومات ایک الگ چیز ہے. اسلامی معلومات ایک الگ چیز ہے. یہ میں اس لیے بار بار کہتا ہوں, سفید رش بھی ہوتا ہے اور بالکل فرشتہ نما, یعنی فرشتے جیسا لگتا ہے اور عبادات میں بہت آگے ہوتا ہے, مگر بہت سی مرتبہ اس کی زبان سے یہ بات نکلتی ہے. 70 میں 50 میں کرنے کی کیا ضرورت تھی, بچے بھی بڑے ہو گئے اور اب تو کیا. یعنی صرف یہ کام کے لیے, جنسی خواہش پوری کرنے کے لیے نکاح ہے, وہ تو ہے ہی, وہ تو ہے. اگر 70 اور 80 اور 90 میں بھی اگر جنسی خواہش پوری کرتا ہے کیا برا ہے. وہ اگر دوسری جگہ اپنی نگاہ خراب کرے یہ اچھا لگتا ہے. اور یہ سب وہ دان و تشریح وہ لوگ کرتے ہیں جن کی اپنی بیویاں ہیں, خدا نہ خواستہ ان کی اپنی بیوی چلی جائے, خود اللہ نہ کرے, اور مر جائے تو وہ اب اس موقع پر کمزوری اور کمی محسوس ضرور کریں گے. ان کی زبان سے یہ الفاظ نکلتے ہیں. یہ دوہرا معیار نہیں ہونا چاہیے. شریعت کا جو نظام ہے اس کو قبول کرنا چاہیے ذہنی اعتبار سے, خاص طور سے کہ جو چیز مسئلے کی روح سے صحیح ہے بس اس کو ختم. وہ کون کر رہا ہے, کیوں کر رہا ہے, وہ سب بات دوسری ہے. اس لیے شریعت نے اس کو جب اجازت دے رکھی ہے, ایک آدمی 4 کر سکتا ہے, 1, 2 اور 3 کی کیا بات ہے. بڑھاپا اور جوانی اور بچہ کچھ نہیں, کیونکہ ہر شخص اپنے خاندان میں مجبور نادار لوگوں کی ضروریات پوری کرنے کا ذمہ دار سمجھا جاتا ہے. والدین کو اولاد کی اور اولاد کو والدین کی, شوہر اور بیوی اور بھائیوں اور بہنوں کی, ایک دوسرے کو اسی طرح خاندان کے نادار اور بے سہارا لوگوں کی, خاندان کے مال والے لوگوں کی ذمہ داری سونپی جاتی ہے. جو لوگ مالی اعتبار سے مضبوط ہیں ان کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے غریب رشتہ داروں کا خیال کریں. اور اس میں بھی بہت سی مرتبہ دیکھا ہی جاتا ہے کہ اچھے خاصے لوگ جہاں جن کو جو ہے زکات دینے کی اجازت ہے وہ تو ہے ہی اپنی جگہ پر. زکات کے علاوہ بھی اگر آدمی کو اللہ نے دے رکھا ہے تو وہ للہ اور ہدایت سے بھی اپنے رشتہ داروں کی مدد کرے, صرف زکات پر محدود نہ ہو, زکات پر محدود نہ رہے.
مسئلہ یہ ہوتا ہے ہمارے یہاں کہ عورتوں کا بھی ایک مزاج بن گیا، بہت اچھا کپڑا تھا، بہت نئی فیشن کا کپڑا تھا اور خرید لیا، خریدنے کے بعد ایسا ہوا کہ اب نہیں پسند آتا یا فیشن ڈاؤن ہو، ختم ہو گئی ہے، وہ زکات بھی نکالتی ہے. ممانعت ہے، مکروہ لکھا ہے علماء نے، ناپسند چیز کو نکالنا مکروہ لکھا ہے. اس لیے یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ اگر آپ کے پاس وہ چیز ہے تو آپ ایسے ہی ہدیتاً کسی کو دیتے ہیں، 5 اور 10 ہزار کا ہے تو کیا ہوا. اس لیے ہدایا دینے کی بھی رشتے داروں کو عادت بنانی چاہیے. حدیث شریف میں آتا ہے تحادو تحابو، آپس میں ہدیے کا لین دین کرتے رہا کرو، اس سے محبت بڑھتی ہے، مگر خالصتاً لوجہ اللہ، یعنی رب کو راضی کرنے کے لیے، دباؤ بنانے کے لیے نہیں. دباؤ بنانے کے لیے نہیں، دباؤ بنانے کے بہت سارے طریقے ہو سکتے ہیں، بہت سارے لوگوں کا مزاج ہوتا ہے میں تو لڑکی اپنے سے نیچے والے کو ہی دوں گا. اب ویسے کم لوگوں کا مزاج ہے، ویسے کم لوگوں کا مزاج ہے، مگر کچھ لوگوں کا مزاج ہے کہ میں اپنی بچی کا رشتہ مالی اعتبار سے ذرا میرے سے کم درجے کے لوگوں کے ان کے وہاں رکھوں گا، کیوں؟ تاکہ میری پکڑ نہ ہے. اور بہت سی مرتبہ لانے میں بھی یہ مزاج ہوتا ہے، مگر بہت کم لوگوں کا، زیادہ تر لوگ مال پر ریچھتے ہیں، دین اور شرافت ان کے یہاں کوئی معیار نہیں ہوتی. اب یہ چیز زیادہ بڑھ رہی ہے کہ وہ زیادہ سے زیادہ مالدار لڑکی کو لے کر آئیں گے، یا یہ کہ اگر اپنی بچی دیں گے تو بہت زیادہ پیسے والا ہو، اگرچہ اخلاقی اعتبار سے انتہائی گھٹیا ہو. جبکہ حدیث شریف میں یہ بات ملتی ہے کہ حسب اور نسب کو مت دیکھ، خوبصورتی اور مال کو مت دیکھ، اگر نکاح کرنا ہے تو دینداری کو دیکھ، شرافت کو دیکھ. یہ چیز کی طرف جو ہے خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہدایت کی ہے، یعنی ان تمام باتوں کو گنوایا ہے کہ بہت خوبصورت عورت، بہت پیسے والی عورت، بہت اونچے خاندان کی عورت، یہ نہیں، بلکہ یہ دیکھ کہ وہ دینی اعتبار سے اونچی ہے یا نہیں، یعنی دین پر کتنی زیادہ چلنے والی ہے، اس اعتبار سے رشتہ کرنا چاہیے. اسلام میں نفقہ، کفالت اور میراث کے پورے قانون کی اساس اور بنیاد یہی ہے کہ انسان پر صرف اسی کی ذمہ داری نہیں ہے بلکہ وہ خاندان کا ایک حصہ ہے، وہ ایک کل کا جز اور ایک عمارت کی اینٹ ہے. جب وہ ہمیشہ اپنے آپ کو یہ سمجھے گا کہ میں پورے خاندان کا ایک حصہ ہوں، میں ایک پوری عمارت کی اینٹ ہوں، تو وہ کام ایسے ہی کرے گا جس سے پورے خاندان کی عزت اور ناموس مٹی میں نہ مل جائے. اس کے لیے درست نہیں کہ وہ دوسروں سے بالکل بے تعلق ہو جائے. خاندان کا تیسرا اہم مقصد خوشی اور مسرت کو دوبالا کرنا ہے، اور مصائب اور آلام کو تقسیم کرنا اور ہلکا کرنا ہے. کتنی بھی خوشی کی بات ہو جائے، اگر خوشی میں ماں باپ کی شرکت نہ ہو تو یہ خوشی ادھوری ہے. یہ جملہ دوبارہ میں کہوں گا، کتنی بھی خوشی کی بات ہو جائے، اگر اس خوشی میں ماں باپ کی شرکت نہ ہو یہ خوشی ادھوری ہے. یہ بات ہمارے نوجوان بھائیوں کو زیادہ سمجھنے کی ضرورت ہے. نا تمام اور بے کیف معلوم ہوتی ہے. اسی طرح اگر انسان پر کوئی مصیبت آ جائے، اس کے درد پر کوئی آنسو بہانے والی کوئی اور آنکھ نہ ہو، اس کے غم کو کوئی بانٹنے والا کوئی دل نہ ہو، اس کی تسلی اور دلداری کرنے والا کوئی زبان نہ ہو، تو رائی برابر مصیبت بھی پہاڑ کی طرح معلوم ہوتی ہے. مصیبت تو آتی رہتی ہے انسان کی زندگی میں، اتار چڑھاؤ تو ہے، مگر جیسے ہی مصیبت آئے، کچھ لوگ اگر اس موقع پر شریک ہو جاتے ہیں تو وہ اپنے غم کو ہلکا محسوس کرتا ہے. مان لیجیے ایک چھوٹا سا بچہ ہے، وہ گرا اور اس کو ٹھوکر لگی، تھوڑا سا خون بہ گیا، ماں نے اس کے اوپر جو ہے وہ سر پہ ہاتھ پھیرا، اس کے بعد کہا تو اچھا ہو جائے گا، تو فوراً، اور اگر جب تک ماں نہ کہے روتا ہی رہتا ہے. بہت سی مرتبہ ضدی عورتیں ہوتی ہیں، اس کی تو عادت ہے، تو وہ کئی گھنٹوں تک روتا ہے. رونے کی وجہ یہ نہیں ہے کہ تکلیف ہو رہی ہے، رونے کی وجہ صرف اور صرف یہ ہے کہ کوئی اس کو دلاسہ دینے کے لیے تیار نہیں ہے. جیسے کوئی دلاسہ دیتا ہے فوراً چپ ہو جاتا ہے. تو یہ تسلی، دلاسہ، ڈھارس، جیسے چھوٹے بچے کے لیے ایسے بڑے آدمی کے لیے بھی ہے. تو ہمیشہ خاندان کی ضرورت پڑتی ہے. بہت سارے لوگ بالکل الگ تھلگ، بہت ناک اونچی رکھنے والے لوگ ہوتے ہیں، ان کو سمجھنے کی ضرورت ہے، خاص طور سے سمجھوتا نہ کرنے والے لوگ. میں سب کو جھکا دوں گا، ڈائلگ ہوتا ہے نا، پیسہ ذرا سا آ گیا، کوئی طاقت آ گئی، کوئی عہدہ آ گیا، پورے خاندان سے الگ ہو جاتا ہے. یہ زندگی نہیں ہے، اس کا نام زندگی نہیں ہے. یہ انسانی فطرت اور انسان کی نفسیات کا لازمی حصہ ہے. خاندان کی شرکت خوشی کو دوبالا اور غم کے احساس کو ہلکا کرتی ہے. ایک آدمی کا نکاح اور رشتہ دار شریک نہ ہو، یہ بھی کوئی شادی؟ میرا مطلب یہ نہیں کہ وہ 200 500 اور 1000 2000 کا کھانا، مگر قریبی رشتہ دار بھی بہت سی مرتبہ
بھگوڑوں کی شادی میں کون شریک ہوتا ہے؟ بھاگتے ہیں وہ. یہ کیا شادی جس میں ماں باپ بھی راضی نہ ہو، نہ لڑکی کے ماں باپ نہ لڑکے کے ماں باپ. نکاح ہو جانا وہ الگ چیز ہے، شریعت کے اعتبار سے اجازت وہ الگ چیز ہے. نکاح سے زیادہ بڑی کوئی خوشی ہے انسان کے لیے؟ اس خوشی میں اس کے رشتہ دار شریک نہیں ہے، چڑچڑے پن کی وجہ سے بھی بہت ساری وجوہات ہو سکتی ہے. اس لیے قرآن مجید نے خاندان کی وجود کو اللہ تعالیٰ کے احسان میں شمار کیا ہے. اللہ تعالیٰ کے تو لاکھوں کروڑوں احسانات ہیں، ان میں سے ایک زبردست احسان جو ہے وہ خاندان کا وجود ہے. بنیادی طور پر انسان تین خاندانوں کے درمیان ہوتا ہے، دادی حال، نانی حال اور سسرال. جو میں نے پہلے کہا، دادی حال اور نانی حال ماں باپ کی طرف سے، اور سسرال شوہر اور بیوی کی طرف سے. قرآن نے پہلے دونوں خاندانوں کو نسب کے لفظ سے تعبیر کیا، اور تیسرے خاندان کو سحر کے لفظ سے تعبیر کیا. وَهُوَ الَّذِي خَلَقَ مِنَ الْمَاءِ بَشَرًا فَجَعَلَهُ نَسَبًا وَصِهْرًا وَكَانَ رَبُّكَ قَدِيرًا. اس لیے اس میں کوئی شبہ نہیں کہ خاندانی نظام انسانی سماج کے لیے اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے. اس میں انسان کا تحفظ ہے، اس میں اس کی کفالت کے انتظام ہے، اس میں اس کو قلبی اور روحانی سکون کا سامان بھی ہے. رشتہ داروں کے درمیان میں اس کو جو دلی سکون ملتا ہے، دنیا بھر کے سارے لوگ اس کی خوشامد کر لیں وہ سکون نہیں مل سکتا. بہت سارے لوگوں کا مزاج خوشامد پسندی کا ہوتا ہے، مگر صحیح معنی میں قلبی سکون سے وہ پھر بھی محروم رہتے ہیں. اب رشتہ دار اس کے مال کے باوجود خوشامد نہیں کریں گے. اگر کوئی چچا ہے، چچا غریب اور جو ہے وہ بھتیجا مالدار ہے، تو مالدار ہونے کے بعد ایک آدمی خوشامد پسند ہو جاتا ہے. وجہ اس کی ہے کہ دو چار لوگ جب اس کے آگے پیچھے گھومتے ہیں تو وہ لوگ مال اینٹھنے کے لیے اس کی جی حضوری کرتے ہیں. اب اس کا ایک مزاج ہو جاتا ہے کہ سارے بڑے میرے خاندان کے جو ہیں وہ مجھے سیلیوٹ کریں، اور اس کی وجہ سے معاملہ خراب ہو جاتا ہے. جب جو ہے وہ خوددار قسم کے رشتے دار ہوتے ہیں، وہ اس سے تعلق توڑ لیتے ہیں، وہ اس سے دور ہٹ جاتے ہیں. یہ چیز نہیں آنی چاہیے. عہدہ، پیسہ، وہ سب اپنی جگہ پر، مگر ان تمام باتوں کا لحاظ ہونا چاہیے کہ یہ میرے بڑے ہیں، یہ میرے اساتذہ ہیں، یہ میرے رشتے دار ہیں، یہ میرے جو ہے وہ پڑوسی ہیں، اور ان کے ساتھ میرا برتاؤ اونچ نیچے والا نہیں ہوگا، ادب اور احترام اور لحاظ والا ہوگا. یہ چیزوں سے مسلم معاشرہ بہت دور ہٹتا جا رہا ہے. لیکن اسلام کا قانون میراث اور قانون نفقہ اس بات کو واضح کرتا ہے کہ خاندانی نظام میں اتنا پھیلاؤ بھی نہ ہونا چاہیے کہ انسان کے لیے اس کی ذمہ داریوں سے نکل پانا اور عہدہ برا ہونا مشکل ہو جائے، اور ہر انسان کے اندر خلوت پسندی اور دوسروں کی مداخلت سے تحفظ کا جو جذبہ رکھا گیا ہے وہ بھی مجروح ہو جائے. یعنی اتنا زیادہ بھی خاندان کی مداخلت نہ ہو کہ وہ اپنی ذات میں کچھ بھی نہ کر سکے، وہ ٹھیک، یعنی اپنی ذرا سی بھی اس کو کوئی آزادی نہ ملے. کوئی بھی کام کر رہا ہو، چھوٹی سے چھوٹی بات، تو سارے خاندان کے ایک ایک فرد سے پوچھنا پڑے. بہت سی مرتبہ خاندان کے بڑے بڑے چودھریوں کی یہ بلا وجہ کی دادا گیری ہوتی ہے، جس سے بہت سارے لوگوں کے حقوق متاثر ہوتے ہیں. اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. بعض خاندانوں اتحاد ایک الگ چیز ہے، مگر اتحاد کے بعد جیسے بہت سارے لوگ کہتے ہیں ہمارے یہاں تو ایک دیکھ چڑھتی ہے. کیا مطلب؟ چار پانچ بھائی ہیں، وہ چار پانچ بھائیوں کی فیملی، اور وہ سب چاروں چار بھائی جو ہے وہ دادا اور نانا بن گئے، مگر چولہا ایک ہے. اس کو اسلام نے پسند کرتا، اس کو خوبی نہیں کہا. اس لیے کہ وہ جو چار پانچ بھائی اور چار پانچ بھائیوں کی بہویں ہیں اور بیٹیاں ہیں اور بیویاں ہیں، وہ سب مل کے بہت سارے لوگوں کے آپس میں حقوق کی تلفی ہو جاتی ہے، حقوق تلف ہوتے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ ظلم ہو جاتا ہے، اور اس ظلم کا اندازہ نہیں ہوتا. اور چودھری ساری دنیا کے سامنے یوں کہتا ہے میرے گھر میں آج بھی 50 آدمی کا سالن ایک ساتھ میں بنتا ہے، اور 40 آدمی کی روٹی ایک ساتھ میں بنتی ہے، اور 50 آدمی ایک ساتھ میں کھانا کھاتے ہیں، مگر اس سے فائدہ کیا؟ مالی اعتبار سے تو فائدہ ہوتا ہے کہ کچھ بچت ہو جاتی ہے، مگر بہت سارے لوگ کچھ بول نہیں پاتے اور سسک سسک کے اپنی زندگی گزار رہتے ہیں. اس لیے اس کو خوبی نہیں کہا. اتحاد ہونا چاہیے، مگر کچھ لوگوں کی، اب مان لیجئے کہ ایک عورت جو ہے وہ بہو ہے، اب وہ ایک رنگ کا جوڑا پسند کرتی ہے، ساس نے کہا نہیں یہی چیز لینی پڑے گی. اگر چار گھوم چاروں کا جوڑا سفید ہی آئے گا، چاروں کا جوڑا فلانے ہی رنگ کا آئے گا، یہ آزادی میں مداخلت ہے، ذاتی زندگی میں مداخلت ہے. اس کو نہیں پسند کیا ہے، اس کو پسند نہیں کیا ہے. اس لیے لحاظ ہونا چاہیے. ہاں ساتھ میں رہنا چاہتے ہیں رہیں، مگر کچھ آزادی ہو. بہت سی مرتبہ ایک شوہر اپنی بیوی کے لیے
ناشتے کا کوئی پیکٹ گھر میں لے جانے کے لیے 10 مرتبہ سوچتا ہے کہ کون سے راستے سے میں اندر داخل ہوں. یہ زمینی حقائق بیان کر رہا ہوں. مثال کے طور پہ حمل سے ہے, عورت حمل سے ہے, 7واں 8واں مہینہ چل رہا ہے, کھانا کھایا اس نے, کھانا کھانے کے بعد اس کو یقینی بات ہے بھوک لگنے والی ہے, اس لیے کہ ایک اندر بھی ہے وہ بھی پل رہا ہے. اب مان لیجیے کہ اس نے 11 بجے صبح میں کھانا کھایا, 4 بج گئے, بھوک لگی ہوئی ہے اس کو, کیا کرے گی؟ تل ملاتی رہے گی مگر کھا نہیں سکتی, کچھ ہے ہی نہیں سسرال میں, اس کو اجازت نہیں ہے. بہت سی مرتبہ ہمارا تو سب کھانے کی اجازت ہے مگر آنکھ اتنی تیز نکالتی ہے کہ وہ 10 مرتبہ سوچتی ہے ہانڈی کو چھونے کے لیے. یہ حقیقت ہے میرے بھائی, حقیقت ہے. بوڑھوں کو بہت سی مرتبہ یہ بات بری لگتی ہے پر اس ظلم کا جواب اترتے دینا پڑے گا, قبر میں اترتے دینا پڑے گا, دینا پڑے گا بھائی. بوڑھی مسلح سے نہیں اٹھتی مگر دھاک ایسی ہے کہ ساری عورتیں اندر کپ کپا رہی ہے, کیا ہے یہ؟ مسلح سے نہیں اٹھتی, میں کہہ رہا ہوں نا, مسلح سے نہیں اٹھتی, روز کے 10 پارے پڑتی ہے مگر ظلم اپنا نہیں چھوڑتی. غلط ہو رہا ہے, غلط ہو رہا ہے. شام میں 8 بجے کھانا کھا لیا, سونے کا بہت سی جگہوں پہ معمول 12-1 بجے کا ہوتا ہے, اب 11 بج گئے, کھانا بھی ہضم ہو گیا, کام کاج بھی کر رہی ہے, کھانا ہضم ہو چکا ہے. حمل کے دنوں میں زیادہ تر مسئلہ یہ رہتا ہے, بچہ دودھ پی رہا ہے, اب یہ کھایا اس نے دودھ پی, سب ختم ہو گیا, اب بچہ رو رہا ہے, پتہ ہی نہیں چلتا, بڑھیا نے 8 بچے پیدا کر دیے, اس کو پتہ ہی نہیں کہ یہ روتا کیوں ہے. 8 بچے اور 10 بچوں کی ماں بن گئی, اس کو پتہ نہیں ہے کہ یہ روتا کیوں ہے. سمجھ رہے میری بات؟ سمجھ رہے؟ اور لڑکا یعنی اس کا جو شوہر ہے, وہ اس عورت کا جو بچے کی ماں ہے یا حمل والی ہے, ایک پوڑی کا جیب میں نہیں لے جا سکتا, ٹٹولا جاتا ہے. بعض مکان تو ایسے میں نے سنا ان کے ہاں باقاعدہ جوان بچے کا جیب ٹٹول لیا جاتا ہے کہ کیا لے کے جا رہا ہے, تھیلی نہیں, جیب ٹٹولا جاتا ہے. یہ بھی یہ تو آزادی میں مداخلت ہے, اس کو اسلام نہیں پسند کرتا. جو بولتے ہیں سب کے لیے ایک چیز, سب کے لیے کیسا ہوگا؟ اس کی چھوٹی بہن ہے, وہ تو 8, 10 اور 12 15 سال کی ہے, 18 سال کی, اس کا تو نکاح نہیں ہوا, وہ جب چاہے فریج کھول کر کچھ بھی کھا سکتی ہے, مگر جو ہے وہ اس کی بھابھی کو یہ ہمت نہیں ہے. اجازت ہونا الگ چیز ہے, ہمت بھی ایک چیز ہے, ہمت نہیں ہے, وہ فریج کو ہاتھ کیسے لگائے گی؟ سیب رکھے گن کے رکھے گئے کہ کتنے سیب اور کس نے کھائے. اچھا وہ تو میں تو ایسے ہی پوچھتی تھی, کیوں پوچھا کیوں؟ یہ پوچھنا ہی تو بہت بڑا مانا ہے, یہ بہت بڑی چیز ہے. یہ مسائل ہے, یہ مسائل سے ہمارا معاشرہ جوجھ رہا ہے, اور ان مسائل کا جب لحاظ نہیں ہوگا تو اس کے نتائج بہت خراب ہوں گے, شہری اعتبار سے بھی, سماجی اعتبار سے بھی بہت خطرناک نتائج ہوں گے. بہت سی مرتبہ لوگ اس کو دین سمجھتے ہیں, یہ بے دینی ہے, یہ بے دینی ہے. اس لیے اتنی زیادہ بھی مداخلت نہ ہو کہ آدمی اپنی بولنے اور سوچنے اور دیکھنے پر بھی محدود ہو. میں کیا بتاؤں, بعض جگہوں پر ملاقات یعنی صحبت تک پر پابندی ہے, بیا بیوی کی صحبت تک پر. میں صاف کہہ رہا ہوں, مولانا سجاد صاحب نعمانی دامت برکاتہم نے تو آج سے 2 سال پہلے اپنے بیان میں یہ بات کہی تھی. کچھ لوگوں نے ڈائریکٹلی مجھے بالمشافہ خود کہا کہ جیسے غسل کی آواز آئی, کیا روزانہ پانی گراتے رہتے ہو. یہ الفاظ ہے, میاں بیوی نہیں ملیں گے تو اور کون ملے گا؟ انداز دوسرا ہوتا ہے, پانی ختم ہو جاتا ہے. یہ کیا طریقہ ہے؟ نہیں ہونا چاہیے. آزادی دو, یہ چیزوں پر قدغن اور رکاوٹ جو ہے خالصتاً غیر شریعی, اس کی اجازت شریعت نہیں دیتی. اس کا جواب ماں کو, باپ کو, بڑے بھائی کو. بہت سی جگہ پہ بڑے بھائیوں کو اتنا روب, حد ہو گئی یار, حد. بھائی تو بھائی کی بیوی بھی بیچاری اندر ہی اندر پریشان ہوتی ہے, کیا بھائی کے بچے, پھر اس سے رشتہ داریاں بنتی نہیں, بگڑتی ہے, ٹوٹتی ہے. پھر جب وہ جو لاوا اندر پک رہا ہوتا نا, وہ جو پھٹتا ہے, پھر زندگی بھر ایک دوسرے کے منہ دیکھنے کے روادار نہیں ہوتے. اس لیے میں عمر دراز لوگوں سے بھی کہوں گا, درمیانی درجے کے لوگوں سے بھی کہوں گا, جوانوں سے بھی کہوں گا, جب ان کا وقت آ جائے اور جن کا وقت چل رہا ہے, وہ ان چیزوں کا لحاظ رکھے, ذرا خود بھی نظر انداز کرنے کی عادت بنائے. اتنا سب مت کرو. چولہا ساتھ میں رکھنا ہے, اچھا ہے, بہو اگر چاہتی ہے تو اچھا ہے, مگر شریعت اس کو زور نہیں دیتی. شریعت نہیں زور دیتی, ایک ہی دیگ میں کھانا پکنا چاہیے. مجھے پتا ہے جن گھروں میں ایک دیگ میں کھانا پکتا ہے,
سو اور چالیس اور پچاس کا دسیوں لوگوں پر ظلم ہوتا ہے مگر وہ برداشت کرتے جا رہے ہیں اور اس ظلم کا بدلہ وہ آخرت میں ضرور لیں گے. پھر بوڑھی مرتے وقت معافی تلافی کرے گی, کیا فائدہ؟ اس سے اچھا ہے پہلے ہی دن ظلم مت کر, پہلے ہی دن ظلم مت کر. یہی بات کو مولانا نے بیان کیا. انسان گھر میں رہتے ہوئے اپنے آپ کو بازار میں محسوس کرے. میں بتا رہا ہوں نا کہ بہت سی مرتبہ یہ جو بتا رہا ہوں ان لوگوں کے گھر کی بھی کہانی ہے جو نماز نہیں پڑھتے, اور ان لوگوں کے گھر کی کہانی ہے جن کے ماتھے پہ محراب ہے. اور میں اس محلے کی بات بتا رہا ہوں, کوئی قصہ, غریب لوگ جب بھی میں کوئی بات کرتا ہوں فوراً اپنے اوپر ہی, ارے کوئی اور ہے ہی نہیں تیر لینے کے لیے, تو اکیلے ہی کھڑا ہے. اور یہ تیر اندازی تھوڑی ہے, یہ تیر اندازی نہیں کر رہا ہوں میں, یہ کیا معاملہ کہ کوئی بھی بات کہیں سب ہٹ جاتے ہیں, میں اکیلا کھڑا ہوں, مجھے ہی کہا گیا. کہا نہیں جا رہا ہے, یہ بات افہام اور تفہیم کی شریعت کا مسئلہ ہے, اس لیے اپنے اوپر مت لو. ہاں مگر مسئلہ شریعت کا ہے, اس کو ماننے کی کوشش کرو. اس سے بلا وجہ جو ہے وہ میں بتا رہا ہوں, یا کہ کسی نے مجھے کس سے نہیں بیان کیا یہ جو فریج کھولنے کا, اور یہ جو میں بتا رہا ہوں نا کہ ایک آدمی اگر اپنے گھر اپنی بیوی کے لیے سیب لے جانا چاہتا ہے تو وہ جیب ٹٹول دے کہ کون سے جیب میں رکھوں جہاں ہاتھ نہ جائے. یہ میں یہاں کی نہیں بات بتا رہا ہوں, آپ بالکل اس میں اپنے اوپر مت لیں, بالکل نہ لیں. یہ بار بار اس لیے کہنا پڑتا ہے, بہت سارے لوگوں کی ناراضگی کے بارے میں پتا چلا کہ وہ فلانی تقریر میں آپ نے جو جملہ کہا تھا وہ اس پر فٹ ہو گیا تھا. مجھے تو واقعی میں نہیں بتا تھا, حقیقت کہہ رہا ہوں میں. یہ میں بالکل یہ ایسا نہیں کہہ رہا ہوں کہ اس کی وجہ سے, یہ کیا طریقہ ہے؟ اس سے تو کوئی دین کی کوئی بات ہی نہیں کہی جا سکتی. جب بھی کوئی دین کی بات نماز کے متعلق آ جائے سارے بے نمازی جو ہے پریشان ہو جائے, یہ ہم کو گالی دیتا ہے. سود کے متعلق کہا جائے تو سارے سود خور جو ہے وہ یہ کہیں گے ہمارا مخالف ہے. تو پھر دین کا کوئی حکم باقی رہے گا؟ کوئی حکم ہی نہیں باقی رہے گا. دوریاں اپنے آپ کو بازار میں محسوس کرتا ہے, اور مزاج کے اختلاف دوریاں پیدا کرنے اور ایک دوسرے سے اکتاہٹ کا سبب بن جاتا ہے. اس لیے کہا جا سکتا ہے کہ اسلام میں خاندانی نظام کی بڑی اہمیت ہے, لیکن اس کے دائرے کو اس حد تک محدود کرنے کی کوشش کی گئی کہ انسان بے سکونی محسوس نہ کرے. انسان بے سکونی نہیں, اعتدال ہے. ایسا بھی نہیں کہ بالکل الگ تھلگ ہو جائے, کوئی موت میت میں بھی شریک نہیں اور کسی کی شادی میں بھی شریک نہیں, اور کچھ کوئی بیمار ہو رہا ہے تو اس کی دوا داروں میں بھی شریک نہیں, یہ بھی نہیں. اور ایسا بھی نہیں جیسا کہ میں نے دوسرا معاملہ بتایا کہ اتنے جڑے رہتے ہیں, اتنے جڑے رہتے ہیں کہ ایک دوسرے کی ایک اپنی خواہش جو ہے, ذاتی چیزیں, بہت ساری چیزیں, کوئی چیز کھانا چاہتا ہے وہ کھا ہی نہیں سکتا, کوئی چیز پینا چاہتا ہے پی نہیں سکتا. کیوں؟ اس لیے کہ اگر لاؤں گا تو چالیس کے لیے لانا ہے, نہیں تو کوئی بھی نہیں کھائے گا. اگر میری بیوی کو سیب پسند ہے, چالیس سیب اگر آئیں گے تو آئیں گے, نہیں تو آئیں گے ہی نہیں. ہوتا ہی نہیں ہوتا یہ جملہ, یہ کیا ہے بھائی؟ آپ کو سیب پسند ہے آپ سیب کھائیں گے, کسی کو پپیا پسند ہے وہ پپیتا کھائے گا, کسی کو انگور پسند ہے وہ انگور کھائیں گے. یعنی احتیاط ہونا چاہیے یہ سب. اور یہ کون کرے گا؟ یہ جو گھر کا سربراہ ہے وہ. اور اچھا یہ اگر ذرا سا بھی برتن ٹکرانے لگے سب اپنے اپنے کام میں لگ جاؤ بھائی, سب کو اپنا اپنا کرنے دو. جس کے پاس جتنی آمدنی ہوگی اسی اعتبار سے وہ اپنا خرچہ چلائے گا. آزادی ہر ایک کو پسند ہے, آزادی ہر ایک کو پسند ہے. کوئی کسی کے ماتحت نہیں رہنا چاہتا, کوئی کسی کے ماتحت نہیں رہنا چاہتا. یہ کیا فائدہ کہ زندگی بھر ماتحت رکھو اور خوب عبادتیں بھی کرو اور مرنے کے بعد وہ ساری جو ساس نے عبادتیں کیے وہ جو ہے بہوئیں لے لے. حقیقت یہ ہوگا. اس لیے کہ حدیث شریف میں یہ بات ملتی ہے, مفلس کون ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ سے استفسار کیا, کیوں یہ انداز اختیار کیا اللہ کے رسول نے؟ اس لیے تاکہ لوگوں کی توجہ زیادہ ہو. پہلے پوچھا مفلس کون ہے, صحابہ نے کہا مال نہ ہو, یہ نہ ہو, وہ نہ ہو, مگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کے جواب کا انکار کیا. پھر فرمایا مفلس وہ ہے جو عبادتیں زندگی میں خوب کر کے گیا ہو, عبادتیں زندگی میں خوب کر کے گیا ہو. اور آخرت میں جب سوال جواب کا معاملہ آئے گا تو پھر بہت سارے لوگ اس کے خلاف مدعی بن جائیں کہ اس نے میرا یہ کام کر دیا اور مجھے گالی دی اور میرا مال لے لیا اور میرے ساتھ یہ ظلم کیا. ان تمام ظلم کے بدلے میں اس کی ساری نیکیاں دے دی جائے اور ان کے گناہ اس کو لوٹا دی جائے. تو کیوں ہم اپنی نیکیاں برباد کرنے پہ کیوں تلے ہوئے؟ اس لیے اسلامی نظام کو بھی سمجھنے کی ضرورت ہے. جیسے اسلامی نظام حکومت کے لیے ہے, چھوٹی موٹی حکومت اور چھوٹا موٹا ملک جو ہمارا گھر بھی ہے اس میں بھی نظام اسلامی ہونا چاہیے. شریعت نے تو اتنا احتیاط رکھا کہ لڑکے اور لڑکیوں میں کوئی چیز تقسیم کی جائے, لڑکے اور لڑکیوں میں کوئی چیز تقسیم کی جائے, چاہے وہ چھوٹے بچے ہوں چاہے وہ بوڑھے ہو گئے ہوں, دونوں صورتوں میں زندگی میں کوئی بھی چیز دی جائے گی تو ترجیحی سلوک نہیں ہوگا. مرنے کے بعد باپ مر گیا تو اس کے ترکے میں تو یہ چیز ہے کہ
بھائیوں کو بہنوں کے مقابلے میں دوہرا حصہ ملے گا، مگر جب تک باپ زندہ ہے، باپ اگر تقسیم کرے گا تو جتنا حصہ بہن بہن کو ملے گا اتنا ہی بھائی کو بھی ملے گا. اگر سب کو دو دو لاکھ دے رہا ہے، لڑکوں کو 2 لاکھ دیے تو لڑکیوں کو بھی 2 ہی دینے پڑیں گے، کم نہیں دے سکتا. ہاں مر جانے کے بعد پھر وہ وراثت کا جو مستقل نظام ہے اس میں جو ہے وہ لڑکیوں کو آدھا اور لڑکوں کو جو ہے ان کے مقابلے میں دگنا، یہ نظام ہے. کیوں؟ اس لیے کہ خاندان بکھر نہ جائے. یہ تمام چیزوں کا لحاظ کرنا ضروری ہے. اس لیے ان تمام باتوں کو علماء سے، مفتیان کرام سے، ہمارے یہاں مستقل علماء اور ذی استعداد علماء موجود ہیں، مفتی صاحب ہیں، کوئی بھی مسئلہ گھریلو ایسا مسئلہ ہے جا کر رکھیں مسئلے. میں سوچتا ہوں نماز کا مسئلہ لوگ پوچھتے ہیں اور یہ علماء نے بھی لکھا، پر کبھی یہ نہیں پوچھتے کہ ہمارے یہاں وہ ہانڈی چڑھتی اس کے بارے میں کیا کہیں گے، کبھی نہیں پوچھتے. پوچھو، یہ بھی تو پوچھو. علماء ہے، مفتیان کرام ہے، ہمارا کام تو واضح نصیحت اور جو دین کی بات ہے وہ پہنچانا ہے. اب بچے بہت سارے لوگوں کے جوان ہو گئے، کچھ لڑکوں کچھ کی شادیاں بھی ہو گئی، سب بہوئیں ساتھ میں رہتی ہے، اچھا ہے مزاج بھی، مگر ان بہوؤں کو بھی بیٹی کی نگاہ سے دیکھنے کی ضرورت ہے. ان بہوؤں کو بیٹی کی نگاہ سے دیکھنے کی ضرورت ہے. جب بیٹی کی نگاہ نیتوں پر اثر ہے بھائی، میں تو اس کو کچھ بھی سمجھتی ہوں. یہ اللہ کا نظام ہے، جو جس سے محبت کر رہا ہوتا ہے نا اللہ تبارک و تعالیٰ. حضرت مہدی کے متعلق پتا ہے نا، وہ آخری زمانے میں آئیں گے، وہ اپنی بیت سے بھاگیں گے مدینے سے مکہ، وہ اپنی بیت سے بھاگیں گے جب ساری دنیا میں انارکی پھیل جائے گی، افراتفری ہوگی. ان کو پتا ہوگا کہ میں مہدی اور اللہ تعالیٰ ان کو مہدیت کا نصب منصب جو ہے وہ سونپ دے گا. وہ بیت سے بھاگیں گے کہ لوگ مجھے پکڑ نہ لے بیت کے لیے، لوگوں کی توجہ ان کی طرف مبذول ہوگی، اور وہ مدینے سے جب مکہ آ جائیں گے لوگ مکے میں ان کو پکڑیں گے. کیوں؟ رب کا نظام ہے، جو جتنا رب کے ہاں مقبول ہے، مقبولیت کی وجہ سے لوگوں کے دل ان کی طرف کھینچا جاتا ہے. جب ایک دوسرے میں محبت ہے، ایک آدمی دل سے محبت کرتا ہے تو دوسرا نفرت نہیں کرے گا. برتاؤ بھی تو کوئی چیز ہے. اگر ساس یوں کہتی ہے میں تو اس کو بیٹی مانتی ہوں، تو زبان میں سانپ کا ڈنک نہیں ہوگا، زبان میں سانپ کا ڈنک نہیں ہوگا. یہ چیز ہے، اس سے پیچھے ہٹنے کی ضرورت ہے. اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے.